محسوس ہو رہا ہے کہ خالی وہ اسست نہیں ہوئے، ایک یوگ اسست ہو گیا۔ تو ہم جانتے ہیں کہ وہ ایک وردھا ہے اور ان کو دو چیزوں کی بہت ضرورت ہے، ایک دوا ایک دعا۔ تو دوا کے لیے ڈاکٹر پیراگراف میڈیکل گرافس وہ لوگ لڑ رہے ہیں، اور دعا کے لیے ساری دنیا، میں نہیں کہوں گا فار انڈیا، ساری دنیا دعاؤں کے لیے ان کے لیے دعا کر رہی ہے۔